बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले मैं हर बार आपसे दरख्वास्त करता हूँ अलग न्यूज़ के लिए, वो दरख्वास्त मैं एक बार फिर करूँगा आपसे। अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। सपोर्ट जारी रखी हुई है आपने। डू इंक्रीज दिस सपोर्ट। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बेल आइकॉन को दबा दीजिए। चाहें आप तो मुझे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, एक तो हम बात करेंगे जो अंदलीब अब्बास साहिबा, सादिया सुहेल साहिबा और इनके साथ सुमेरा बुखारी साहिबा, इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ दी, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में ये तीनों दाखिल हो गई। हमें मुनज़्ज़ा हसन साहिबा भी नजर आई। तो क्या हुआ है इससे पहले, ये तो प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने है, पीछे क्या हुआ है उसकी ज़रा इस वीडियो में बात करेंगे। इसके साथ साथ इमरान खान साहब माली मुश्किलात से दो चार हो गए हैं और इमरान खान साहब ने और उनकी टीम ने अब पैसे मांग लिए हैं। जाहिर है कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मरहले दरपेश है वो भी आसान तो नहीं है। तो इमरान खान साहब ने, उनकी टीम ने पैसे मांग लिए हैं। इस हवाले से खबर आई है, उसकी हकीकत क्या है, क्यों आ रही हैं ऐसी खबरें, इसकी भी इस वीडियो में बात करते हैं। लेकिन उससे भी पहले 26 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ बाइज्जत बरी हो जाएंगे। अभी अदालत का फैसला है कि अदालत करेगी, लेकिन वो लोग जो इस केस को जानते हैं, जो कवर कर रहे हैं, जो देख रहे हैं, उनका ये कहना है कि 26 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ साहब बाइज्जत बरी हो जाएंगे। अब आज नायब अदालत में बता रहा था जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब जो है वो सवाल कर रहे थे और कहते मुझे जरा देख तो लेने दें, ये वही नायब है जो इससे पहले 5 साल पहले कह रहा था कि मियां नवाज शरीफ साहब मुजरिम, मियां नवाज शरीफ साहब के पास हमारे खिलाफ ये, हमारे खिलाफ ये, हमारे पास ये। और अब वो नायब कह रहा था कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, जमानत में तौसी पर कोई एतराज़ नहीं है। तो जज साहब कहने लगे फिर फैसला ही कर दें, क्यों हमारा भी आवाम का भी वक्त ज़ाया कर रहे हैं। चेयरमैन नायब से एक बार पूछ के बता दें। और नायब वाले जो हैं वो अदालत बार बार पूछ रही थी, लोग हंस रहे थे और ये हमारे सामने हो रहा था। मियां नवाज शरीफ साहब जो है उनकी जमात बड़े इत्मीनान से बैठी हुई थी। बार लड़ाइयाँ, मार कुटाइयाँ सब हुई। अदालत पे पूरा कब्जा हो गया बाकायदा तौर पर। इतने लोग लेकर आ गए, अदालत का अमला निकाल भी नहीं सका मुस्लिम लीग नून के लोगों को। वो सेल्फियाँ वगैरह बना रहे थे अदालत में। नैब ने जो किया उस पर आसान तरीन लफ्ज़ों में आपको बता देता हूँ कि हुआ क्या है। नैब ने कहा हमें इस बंदे की जमानत में तौसी पर कोई एतराज़ नहीं है। अब देखिए कानून क्या कहता है। कानून कहता है कि नैब के पास एक बार कार्रवाई के बाद सुलह का इख्तियार नहीं है। आपने मियां नवाज शरीफ को सजा दिलवा दी, सजा होने के बाद मियां नवाज शरीफ साहब जेल के अंदर जा चुके। अब ये जेल के हुक्काम का मामला है। अब नैब का केस खत्म हो चुका, लेकिन यहां नैब से पूछा जा रहा है जब नवाज शरीफ जेल गया तो नैब की हिरासत में नहीं बल्कि अदालत और रियासत की हिरासत में थे मियां साहब, और अब सजा भी हो चुकी है। अदालत की हिरासत में मियां साहब को जाना है क्योंकि अदालत ने मियां साहब को जो है वो जाने दिया था। नैब की सुलह किसी कानून के तहत हो नहीं सकती, लेकिन नैब बता रहा था, अदालत सुन रही थी और अदालत ने आपसे पूछ भी रही थी। और आप ये देखिए कि नैब का काम क्या है, मेरिट पर केस लड़ना। अदालत की जानिब से बयान पर जो नैब का बयान है उस पर इन्हिसार भी नहीं किया जा सकता। तो अदालत ऐसे किसी भी शख्स को, जो मियां नवाज शरीफ का इस वक्त स्टेटस है, वो प्रोसिक्यूशन के बयान पर छोड़ नहीं सकती। ये साफ बात है। दूसरा एक और चीज़ देखिए, ये नैब कौन सा है? ये वही नैब है जिसके केसेस में इमरान खान साहब पेश हो रहे थे, खुद अदालत में मौजूद थे, और उस नैब के कहने पर उसकी मुआवनत करते हुए इमरान खान साहब को शीशे तोड़कर गिरफ्तार किया गया। बाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा गिरफ्तारी गैर कानूनी है। अब इसी नैब के कहने पर बाकायदा हमने देखा गिरफ्तारियां हुई, शीशे टूटे, बंदे उठाए गए, सब कुछ हो गया। यहां मियां नवाज शरीफ के केस में नैब क्या कर रहा है इसको देख लीजिए। अब आ जाइए इन तीन खवातीन की जानिब, अंदलीब अब्बास साहिबा, सादिया सुहेल साहिबा और सुमेरा बुखारी साहिबा। तो सबसे पहले सादिया सुहेल साहिबा, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो एक अरसे से मौजूद हैं और इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अगर छोड़ी है, और इन्होंने पहले तीनों खवातीन जहांगीर खान तरीन से मुलाकात की। तीनों जो हैं वो मुख्तलिफ पर्चों में, मेरा ख्याल है सुमेरा बुखारी साहबा के बारे में आई एम नॉट वेरी श्योर, लेकिन बाकी दोनों तो पर्चों में थी। और सबसे पहले सादिया सुहेल साहिबा, इनके घर के मर्द यानी इनके भाई, इनके शौहर, इनके बेटे वगैरह,
ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے, گرفتار ہوئے, یہ خود غائب رہیں, یہ سب کچھ ہوا اور یہ پرچوں میں نام تھا ان کا. لیکن اب جب انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی, پی ٹی آئی چھوڑ دی, تو اب آپ دیکھیں کہ یہ اشتہاری تھیں, لیکن یہ جہانگیر خان ترین کے گھر پر موجود تھیں. جہانگیر خان ترین کے گھر جو گیا وہ اشتہاری نہیں رہا. تو یہ سعدیہ سہیل صاحبہ کا معاملہ ہے. اسی طرح سے اندلیب عباس صاحبہ کو دیکھیے آپ, یہ پاکستان تحریک انصاف میں بڑی ووکل تھیں. اندلیب عباس صاحبہ تو ٹیلی ویژن پروگرامز میں پاکستان تحریک انصاف کی سب سے توانا آوازوں میں سے ایک تھیں. خود میں نے ان کو کئی بار ٹیلی ویژن پہ ہوسٹ کیا ہے. زینب عباس جو ہیں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتی ہیں آئی سی سی کے لیے, زینب عباس ان کی صاحبزادی ہیں. اندلیب عباس صاحبہ لکھتی بھی ہیں اور اخباروں میں ان کے آرٹیکل وغیرہ بھی آتے ہیں. پی ٹی آئی کا کیس لڑتی ہیں, بڑے اچھے انداز میں لڑتی رہی ہیں. اندلیب صاحبہ کو سیاست میں لے کر آئی تھی ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, اور ان کا پورا سیاسی کریئر جو ہے وہ یاسمین راشد صاحبہ نے بنایا. پاکستان تحریک انصاف نے ان کو بڑی جگہ دی. اندلیب عباس صاحبہ چھوڑ گئی ہیں, لیکن ایک چیز یاد رکھیے گا, 9 مئی کے روز دونوں کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود تھیں, دونوں. اور 9 مئی کے روز اندلیب عباس صاحبہ اس گاڑی کی چھت پر تھیں جس کو خدیجہ شاہ چلا رہی تھیں. خدیجہ شاہ کہاں ہے؟ خدیجہ شاہ جیل میں ہے. اندلیب عباس صاحبہ کہاں ہیں؟ اندلیب عباس صاحبہ استحکام پاکستان پارٹی میں ہیں. اندلیب عباس صاحبہ استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر کے پی ٹی آئی چھوڑ کے تمام چیزوں سے اس وقت ان کو مکتی مل گئی ہے. سمیرہ بخاری صاحبہ, یہ جو تیسری شخصیت یہاں پر موجود تھیں آج, سمیرہ بخاری صاحبہ, سلونی بخاری صاحبہ, پاکستان تحریک انصاف کی بڑی رہنما. ان کی وفات کے بعد جس طرح سرکاری محکموں میں ہوتا ہے, کئی دفعہ ہم نے دیکھا نا فادر سن کوٹا, تو یہ اپنی والدہ کی وفات کے بعد پی ٹی آئی میں جگہ بنانے میں کامیاب ہو گئیں. ان کی والدہ کا بڑا مقام تھا, تو سمیرہ بخاری صاحبہ کو پی ٹی آئی میں جگہ مل گئی مناسب. اور سمیرہ بخاری صاحبہ جو ہیں یہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھیں, یہ بھی چھوڑ گئی ہیں. انہوں نے بھی استحکام پاکستان پارٹی جوائن کر لی ہے. میری کراچی میں کچھ لوگوں سے بات ہوئی جو استحکام پاکستان پارٹی جوائن کروانے کے لیے لے جائے گئے تھے. ان میں سے ایک شخصیت نے مجھے کہا کہ مجھے کہا گیا کہ جوائن کر لیں, اور مجھے لے جایا گیا, لیکن میں نے واپس آ کر بہت زیادہ شدت کے ساتھ یہ کہا کہ یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا, تو یہ کام مجھ سے نہیں کروایا گیا. میں نے پھر جوائن نہیں کی استحکام پاکستان پارٹی, اور اب میں جو ہے وہ نہیں جوائن کر رہا. یہ بات انہوں نے مجھے بتائی تھی. تو یہاں یہ لوگ جو ہے وہ جوائن کر گئے, اور اس وقت جو صورتحال ہے آپ کو استحکام پاکستان پارٹی میں ایک بار پھر یہ لوگ جاتے ہوئے نظر آئے ہیں. 1-2 لوگ اور جاتے ہوئے نظر آئیں گے. استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ تھوڑی سی خوش رہے گی اگلے کچھ دن, کیونکہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس آ گئے. میاں نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد اگلے سیٹ اپ پر بات چیت ہو رہی ہے. اس پر میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کروں گا, لیکن اس وقت آپ کے سامنے یہ پکچر رکھنی ہے. تو یہ ہوا ہے ان لوگوں کے کیس میں. عمران خان صاحب کے مالی معاملات کے حوالے سے جو میں آپ سے بات کرنے جا رہا تھا, اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں ہوا کیا ہے کہ نیو نیوز نے, یہ ایک عدد چینل ہے اور یہ باقاعدہ سمجھ لیجئے کہ جیو ٹائپ کی چیز ہے. نیو نیوز نے کیا کیا ہے کہ ایک خبر لگائی, اور خبر کے مطابق انہوں نے کہا کہ عمران خان کی قانونی مدد کے لیے چندہ دیں. پی ٹی آئی وکلا نے یہ کہا ہے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم مفت کیس لڑ رہے ہیں اور اس لیے ہمیں اب پی ٹی آئی سے مدد چاہیے. پاکستان تحریک انصاف نے اس خبر پر ایک اسٹمپ لگائی پروپیگنڈا کی, اور بتایا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کے خلاف پروپیگنڈا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ تحریک انصاف اور انصاف لائرز فورم ILF سے تعلق رکھنے والے وکلا پارٹی سے متعلقہ کیسز کی فیس نہیں لیتے, لیکن ان وکلا کے علاوہ بھی درجنوں پروفیشنل وکلا اس وقت عمران خان کارکنان اور پارٹی کے خلاف چلائے جانے والے کیسز لڑ رہے ہیں, اور انہیں فیس دی جاتی ہے. قانونی معاملات کے لیے پارٹی کو کروڑوں روپے کی ضرورت ہے, پیسوں کی ضرورت ہے. لہٰذا آفیشیل اکاؤنٹ پی ٹی آئی آفیشیل سے جاری کردہ فنڈنگ اپیلز اور لنکس کو زیادہ سے زیادہ پھیلایا جائے, یہ پی ٹی آئی سوشل میڈیا پر کہہ رہی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ آفیشیل فنڈنگ پورٹل PTIoverseas.com یہ جو شہباز شریف حکومت تھی اس کے دنوں میں ہی بند ہو گیا تھا. حکومت نے ان کے خلاف جو کارروائیاں کی تھی اس میں یہ پورٹل بند کر دیا گیا تھا. اس لیے اب یہ مالی مشکلات سے دوچار تو ہیں, لیکن یہ جو خبر نیو نیوز نے دی ہے یہ خبر درست خبر نہیں ہے. یہ پاکستان تحریک انصاف والوں کا کہنا ہے. ابھی آپ دیکھیں گے اگلے کچھ دنوں میں کہ آپ کو جو لیول پلینگ فیلڈ ہے
وہ ایک الگ ہی لیول پر نظر آئے گی اور یہ سلسلہ تیز تر ہوتا جائے گا۔ میرے پاس ایک خبر اور ہے، اس خبر کے مطابق یہ جو بشرا بی بی کے بھائی کے گھر پر بھی ابھی 2 روز میں چھاپے مارے گئے ہیں، اس کے نتیجے میں ایک گرفتاری اور ہو سکتی ہے، اور وہ گرفتاری جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ کے جو ڈیمانڈز ہیں ان ڈیمانڈز کے مطابق ہوگی، وہ ہوگی کچھ 1.5 سے 2 مہینے میں، اور اس گرفتاری کے نتیجے میں لیول پلینگ فیلڈ تقریباً 80% مکمل ہو جائے گی۔ 100% مکمل ہونے میں دسمبر کا 3rd اور 4th ویک لگ سکتا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔